بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. تہجد کی نماز بتاتے ہیں کہ تہجد کی نماز جو پڑھتے ہیں تو مکھی کے پر کے برابر بھی ان کے اوپر گناہ نہیں ہوتا. ایسے لوگ اٹھ کر رات میں تہجد کی نماز پڑھتے ہیں. ہر کوئی نہیں پڑھتا تہجد کی نماز, کیونکہ یہ اللہ کی طرف کی بات ہے کہ نمازوں میں سب سے لاڈلی نماز تہجد کی نماز ہے. گھر میں کتنے لوگ ہوتے ہیں مگر اس میں سے بہت ایسا ہوتا ہے کہ بہت کم ہوتے ہیں جو تہجد میں اٹھ کے نماز پڑھتے. تو اللہ تعالیٰ جس کو پسند کرتا ہے انہیں کو تہجد کی نماز پڑھواتا ہے. تو انشاءاللہ ہم بھی کوشش کریں کہ ہم اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تہجد گزار بنا دے. اور وہ ایک ایسی نماز ہے جب ہم اللہ کے آگے بیٹھتے اور اللہ سے مانگتے ہیں تو یوں لگتا ہے کہ اللہ ہمارے ساتھ ہے اور اللہ ہماری دلوں کی باتوں کو سن رہا ہے. کیونکہ اس وقت ہم جو عبادت کرتے ہیں وہ دکھاوا نہیں ہوتا ہے, کیونکہ سب کوئی ہمارے سامنے نہیں ہوتا. گھر کے سارے لوگ سوئے ہوئے ہوتے ہیں اور رات کا وقت ہوتا ہے اور ہم اللہ کے آگے کھڑے ہوتے اور اللہ سے دعا مانگتے کہ اللہ یہ دے دو, اللہ وہ دے دو, اللہ وہ دے دو. بتا دے کہ آسمانوں پر میلے لگے ہوئے ہوتے ہیں اور اللہ تعالیٰ آسمان سے بولتے کہ ہے کوئی بندہ مانگنے والا. تو یہ کیسی نماز ہے جو سن کے ایسا لگتا ہے کہ اللہ کتنی اچھی نماز ہے. تو انشاءاللہ ہم تہجد گزار بنیں گے, اللہ سے دعا کریں گے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں تہجد گزار بنا دے انشاءاللہ.